السلام علیکم ویورز، دس از می عباس خان، نے آج میں آیا ہوں نیو زمزمہ موبائل سینٹر پر، شہزاد بھائی کے شاپ ہے۔ ان کے پاس آئی فون کا ایک نیا سٹاک آیا ہے، تو ان کی ریٹنگ، کنڈیشن اور ریویو کے بارے میں اسے معلومات لیں گے۔ اگر آپ نیو ہیں چینل پر تو ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ السلام علیکم شہزاد بھائی۔ وعلیکم السلام، آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے۔ یہ جو ویوو وی 30 ہے، 6 128، 6 GB ریم ہے، 128 GB ہے، یہ آپ کو مل جائے گا 53,000 روپئے کا۔ اچھا، گڈ۔ یہ جو ہے ریپیئر ہے، کاٹن پیک ہے، 2 مہینے سے ورکنگ میں ہے، 2 32 2 GB ریم ہے، 32 GB ہے، کاٹن پیک ہے، یہ آپ کو مل جائے گا 16,000 روپئے کا۔ یہ جو ہے 14 Pro Max ہے، 256 GB ہے، 2,50,000 روپئے اس کا ریٹ ہے۔ یہ جو ہے 11 ہے، 100 بیٹری ہیلتھ میں جی وی ہے، اور بیٹری ہیلتھ اس کا 100 ہے، 18,000 روپئے کا۔ یہ جو ہے سادہ 12 ہے، 64 GB ہے، 95,000 روپئے اس کا ریٹ ہے۔ کل 67 ہے، نیا دبئی سے نیا اسٹاک ہے۔ یہ جو ہے آئی فون ایکس آر ہے، 100 بیٹری ہیلتھ میں ہے، 64 GB ہے، بالکل صاف 10x10 کنڈیشن میں، یہ آپ کو مل جائے گا 75,000 روپئے کا۔ یہ جو ہے سادہ 13 ہے، جی وی ہے، اور 128 GB یہ جی بی سی میں ہے، اور 128 GB یہ آپ کو مل جائے گا 1,35,000 روپئے۔ یہ جو ہے S21 Ultra ہے، سیمسنگ میں 7 سیٹ ہے، یہ آپ کو مل جائے گا 1,20,000 روپئے، بالکل صاف 10x10 کنڈیشن میں، 256 GB۔ یہ جو ہے Note 20 Ultra ہے، بالکل صاف کنڈیشن میں، 256 GB ہے، 1,05,000 روپئے اس کا ریٹ ہے۔ یہ جو ہے S20 Ultra ہے، بالکل صاف کنڈیشن ہے، دبئی سے آیا ہے، 128 GB ہے، یہ جو ہے 75,000 روپئے اس کا ریٹ ہے، 3 مہینے سے ورکنگ میں۔ یہ جو ہے Oppo Reno 5 ہے، 8 256 GB اس کا ریم ہے، یہ آپ کو مل جائے گا 72,000 روپئے کا، بالکل صاف کنڈیشن میں۔ یہ جو ہے بالکل صاف کنڈیشن میں X30 Ultra ہے، 12 256 GB ہے، اور یہ مل جائے گا 2,07,000 روپئے۔ شکریہ۔ یہ جو ہے نیو زمزمہ موبائل ہے، پروپرائٹر امین خان ہے، لکھا رحمان ہے۔